بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے خواب میں کاغذ دیکھنا کیسا. تو اس کی مختلف صورتیں ہیں. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں کاغذ دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی مال اور بزرگی پائے گا. اگر کوئی شخص خواب میں سفید اور پاکیزہ کاغذ دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی مال اور بزرگی پائے گا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کاغذ پانی میں گلا ہے یا آگ میں جل گیا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسے آدمی کے مال اور بزرگی میں نقصان ہوگا. حضرت سیدنا ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں کاغذ دیکھتا ہے تو یہ اس شخص کے علم اور عقل مند ہونے کی دلیل ہے. اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس بہت زیادہ کاغذ ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا آدمی علم و فضل میں شہرت پائے گا. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں کاغذ دیکھنے کی چار تعبیریں ہیں: عورت کا ملنا، بزرگی، دولت اور مکر و حیلہ. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اچھے خواب دیکھنے، برے خوابوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو ابھی کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.